बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को ऐसे ही रखे, अपने सामान में रखे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपनी तहज्जुद की स्टोरी। मैं कोई बहुत ज़्यादा पक्की तहज्जुद गुजार नहीं हूँ, लेकिन नया स्टार्ट किया है। लेकिन एक जर्नी है, मैं आपको बताती हूँ कि वो जर्नी क्या है, तो आप लोगों को भी थोड़ी सी इंस्पिरेशन मिलेगी इंशाल्लाह ताला। आप लोग जो नहीं पढ़ते तो आप लोग भी पढ़ना शुरू कर देंगे। आप सबको ही पता है कि तहज्जुद की नमाज़ कितनी ज़्यादा अहम है और कितनी लाडली नमाज है ना, कि कोई भी हम दुआ मांगते हैं तहज्जुद में, ऐसा हो नहीं सकता कि कबूल ना हो। तो मेरा जर्नी यहाँ से स्टार्ट हुआ था कि मैं जब थोड़ी सी परेशान थी, ओवर थिंकिंग जब कर रही थी, डिप्रेशन में थी, तो उस वक्त जो है ना मैं देखा करती थी लॉ ऑफ अट्रैक्शन, मैनिफेस्टेशन, ये सारी वीडियो मेरे न्यू थी और उसको देख के मुझे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। तो वहाँ उसमें एक मास्टर होता था, एक लड़का, वो बता रहे होते थे मैनिफेस्टेशन के बारे में बहुत सारी चीज़ें। तो एक दिन जो है ना एक वीडियो आई, तो उसमें लिखा था 3 बजे से 5 बजे के दौरान रात में ना मैनिफेस्ट करे तो क्या होता है। तो इस वीडियो में उन्होंने बताया था कि 3 बजे से 5 बजे के दौरान ना कुछ अजीब सी घड़ियाँ होती हैं, कुछ अजीब सा ही होता है रात के वक्त ना। तो कायनात जो है ना, मतलब यूनिवर्स ही कहते हैं वो लोग, तो यूनिवर्स जो है ना आपको कॉल कर रही होती है और वो आपको बुला रही होती है कि आप जो भी आपको मांगना है, आपकी मैनिफेस्टेशन है, आप मैनिफेस्ट जो भी करेंगे ना आप, तो वो आपकी मैनिफेस्टेशन जो है ना वो पूरी हो जाएगी। तो अच्छा, मुझे थोड़ी सुनी सी बात लगी, 3 बजे से 5 बजे के दरमियान क्या होता है। एकदम से मैं सोचने लग गई, हमें सभी को पता है तहज्जुद के बारे में, तो मैं शौक हो गई। मैंने कहा ये तो तहज्जुद का वक्त होता है। और मेरे दिमाग में हाँ यार, ये तो बहुत ज़्यादा हमें पता ही है कि ये टाइमिंग तो बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है ना। तो अल्लाह ताला जो है ना दुआएं सुनते हैं हमारी। अल्लाह ताला जो है ना कहते हैं कि कोई है दुआएं मांगने वाला, कोई है मुझसे मांगे तो मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कोई है जो मुझसे मग़फ़िरत तलब करे तो मैं उसकी मग़फ़िरत फरमाऊं। तो लेकिन मेरे दिमाग में कभी ये चीज़ आई नहीं, कि मेरे दिमाग में दूर दूर तक नहीं था कि मैं तहज्जुद तक आ पाऊँगी या मैं पढ़ पाऊँगी। मुझे लगता था ये मुश्किल काम है। मैं नमाज़ तो पढ़ती थी, ज़िक्र भी करती थी, अस्कार मैं करती हूँ, लेकिन मेरे दिमाग में नहीं था कि मैं तहज्जुद तक कभी आ पाऊँगी। दिमाग में कभी आया नहीं। कभी जाग भी रही हूँ, जागती थी रातों में, मोबाइल में घुस रहे हैं, ये चीज़ें कर रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, लेकिन कभी तहज्जुद का दिमाग में आया नहीं कि मैं तहज्जुद पढ़ पाऊँगी। मुझे लगता था कि ये बहुत मुश्किल काम है, और ये जो है ना बहुत पहुँचे हुए लोग होते हैं, बहुत अल्लाह वाले लोग होते हैं जो तहज्जुद तक आते हैं, मैं नहीं आ सकती। इस तरीके से मुझे सोच जो आती थी। अच्छा, चंद महीनों पहले ना 5-6 महीने हुए होंगे, तो बहुत ज़्यादा इस्तग़फ़ार के बारे में बताने लग गए कि इस्तग़फ़ार से इतना ज़्यादा लोगों ने अपनी स्टोरी शेयर की कि हमें इतना ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, हमारी दुआएं कबूल हुई हैं, हमारे साथ ये हमारी लाइफ में चेंज आ गया। तो मुझे भी ना इतना पता नहीं, इतना ज़्यादा मुझे यकीन हो गया कि इस्तग़फ़ार मैं भी पढ़ूँगी ना तो मेरी ज़िंदगी में बहुत अच्छा सा चेंज आएगा और सब कुछ, मैं मतलब बहुत यकीन था कि मैं तो पढ़ लूँगी। तो वैसे मैंने ना हर वक्त ये इस्तग़फ़ार जो है ना मेरी ज़बान पे रहता था ऐसे ही, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं कि मैं इतना ज़्यादा पढ़ लूँ, कि इतना ज़्यादा तादाद में बताते थे 7,000 मरतबा या 10,000 मरतबा, ये इतनी तादाद में नहीं पढ़ पाती थी। मतलब जब भी याद आया तो ज़बान पे आ गया, एकदम से पढ़ लेती थी। लेकिन मैंने जो है ना उसको पढ़ना शुरू किया, और काफ़ी तादाद में, मतलब कम तादाद में, मतलब रमज़ान थे ना, तो जब भी टाइम मिलता था मैं पढ़ती रहती थी। लेकिन मैंने तादाद मुकर्रर तब नहीं की हुई थी। मैंने आप लोगों को बताया भी था रमज़ान की वीडियो में कि मैं इस्तग़फ़ार शुरू किया है, और आप लोगों को बताऊँगी इसका रिज़ल्ट जो भी है। तो खैर, जब मैंने इस्तग़फ़ार शुरू की ना, तो मेरी लाइफ में मतलब दिमागी तौर पर मुझे इतना ज़्यादा सुकून मिला, मेरी टेंशन परेशानी खुद ब खुद दूर हो गई ना। आप लोग कोई परेशान है ना, तो आप लोग ये ज़रूर करके देखिएगा, ठीक है। तो फिर मैं इस्तग़फ़ार शुरू कर दी। फिर उसके बाद मैंने कहा कि मैं 7,000 मरतबा पढ़ूँगी और मैं इसको छोड़ूँगी नहीं, मैं इसको पढ़ती रही। इस्तग़फ़ार को मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। अब मैं पढ़ते मुझे ये हुआ कि मुझे कभी ज़िंदगी में, मुझे लगा कि मुझे ज़िंदगी में छोड़नी नहीं है अब इसको, और मुझे हमेशा, मैं मरते दम तक ना इस्तग़फ़ार इतनी ज़्यादा तादाद में मैं पढ़ती रहूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए। मेरा एक पक्का बिलीफ हो गया। फिर उसके बाद मैं पढ़ती रही, इस्तग़फ़ार पढ़ती रही, बीच में मैं और भी चीज़ें पढ़ने लगी। फिर ऐसा हुआ खुद ब खुद ही मैंने सोचा भी नहीं, एकदम से मुझे ख़्याल आया मैं जागती तो रहती हूँ, मैं तहज्जुद क्यों नहीं पढ़ती। तो एक दिन ऐसे ही मैंने तहज्जुद पढ़ ली, तहज्जुद स्टार्ट की, और उसके बाद जो हूँ ना मैं पढ़ ली हूँ, लगातार पढ़ ली हूँ। फिर बीच में जो है ना कुछ गैप आ गया, कुछ चीज़ें हो गई, नहीं पढ़ पाई।
لیکن پھر میں نے دوبارہ سے اسٹارٹ کر دی، میں پڑھتی رہی۔ ابھی مجھے مستقل پڑھتے ہوئے سمجھ لیں 1 مہینہ ہو گیا۔ اس سے پہلے سے ویسے میں نے اسٹارٹ کی ہوئی تھی لیکن بیچ میں گیپ آ گیا تھا، لیکن 1 مہینہ ہو گیا اور وہ میں لگاتار پڑھ رہی ہوں۔ اور میں کیسے پہنچی ہوں تہجد تک مجھے نہیں پتا، اور مجھے بالکل تھکن نہیں ہوتی، میں تھکی بھی بہت ہوتی ہوں سب کچھ، لیکن مجھے نا خود بخود میں آ جاتی ہوں جا نماز کے اوپر اور نماز پڑھنا شروع کر دیتی ہوں۔ اور میں انتظار کرتی ہوں تہجد کے وقت کا، اور میں یہ سوچتی ہوں کہ میں اس کو کبھی چھوڑوں گی نہیں، میرے دماغ میں نہیں آتا کہ میں تہجد کو چھوڑوں گی۔ اور تہجد کے وقت جو ہے نا میرے ایموشنز اتنے ہائی ہوتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے رو رو کے دعا کرتی ہوں، ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنے قریب ہے۔ اور میری اتنی ساری بہت ساری دعائیں ہیں جو ٹائم لیتی ہیں قبول ہونے میں، لیکن مجھے یقین ہے، لیکن میں کسی کے لیے دعائیں کی ہیں نا، مجھے کسی نے بیماری کا بولا یا کچھ نے کہا کہ ہاں میں آپ کے لیے دعا کروں گی، تو وہ قبول ہوئی ہے میری بہت ساری۔ میں نے لوگوں کے لیے دعا کی ہے نا، وہ میری تہجد کی دعا بہت ساری قبول ہوئی ہے، تو تہجد کی دعا پہ مجھے اتنا زیادہ یقین ہو گیا۔ لیکن تہجد تک بھی انسان ایسے نہیں آتا، مجھے پتہ چل گیا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنے جن سے بہت محبت کرتا ہے نا ان کو تہجد تک لے کر آتا ہے، تو اپنے لاڈلے اور پیارے بندوں کو لے کر آتا ہے۔ پتہ نہیں مجھے نہیں لگتا کہ میں کوئی بہت اچھی ہوں، لیکن پھر بھی اب مجھے یہ چیز سمجھ میں آئی کہ میں ویڈیو دیکھ رہی تھی تو اس میں تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کو تہجد تک لے کر آتا ہے۔ اور جب میں نے سوچا کہ میری تو ایک جرنی مجھے لگا کہ ہے اور مجھے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، تو آپ لوگ بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں زیادہ سے زیادہ، پھر آپ لوگ تہجد تک کیسے آ جائیں گے آپ کو پتہ نہیں چلے گا، اور اتنا چینج آئے گا۔ اور تہجد تک آنا نا بہت بڑی بات ہے، اور کوئی دعا آپ کی رد ہی نہیں ہوگی، ساری آپ کی مشکلیں آسان ہوتی جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو تہجد کے بارے میں جو ہے نا میں آپ لوگوں کو اور بھی باتیں بتاؤں گی انشاءاللہ۔ جو میرا اگلا ولاگ آئے گا نا میں آپ کو دکھاؤں گی کہ میرا تہجد کا کیا روٹین ہے۔ ویسے تو میں جاگتی رہتی ہوں تہجد میں، لیکن رات میں ایسا ہوتا ہے عشاء کی نماز پڑھ کے میں تھوڑی دیر سو جاتی ہوں، سو کر اٹھتی ہوں نا تو پھر اس کے بعد میں پڑھتی ہوں، اور میں کیا کیا پڑھتی ہوں، اذکار کرتی ہوں، وہ ساری چیزیں بھی بتاؤں گی، اور اس کے میری لائف میں کیا اثرات ہو رہا ہے اور کس طریقے سے میری لائف میں چینج آ رہا ہے۔ پتہ ہے کیا مجھے لگ رہا تھا کہ میں دنیاوی تبدیلیوں کے لیے، دنیاوی چینجز کے لیے، کہ میری زندگی میں یہ ہو تو ایسا ہو، اس لیے پڑھ رہی تھی، لیکن اب مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے جو ہے نا اندر سے جو چینج آ رہا ہے کہ اسپریچول ہوتا ہے نا انسان بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے قریب، اس طریقے سے اس چیز میں میرے چینج آ رہا ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ تو اور زیادہ اچھی چیز ہے نا۔ تو جو لوگ بھی مجھے دیکھ رہے ہیں نا، جو لوگ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، جن کی زندگی میں بار بار پریشانیاں آ رہی ہیں، اسٹریس آ رہا ہے، اور خاص طور پر ڈپریشن آ رہا ہے، تو آپ لوگ پریشان نہیں ہو، آپ کی ایک یہ جرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ایک حکمت ہے اس کے اندر بھی۔ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک منزل تک آپ کو لے جانا چاہتا ہے۔ تو جو لوگوں کو پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں نا، بعض دفعہ لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا عذاب ہے یا کچھ ہے، اللہ تعالیٰ سے توبہ تو کرتی رہنا چاہیے، معافی بھی مانگتے رہنا چاہیے، لیکن جب انسان کے اوپر پریشانیاں آتی ہیں نا زیادہ سب کچھ، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ آزمائش ڈال رہا ہے، اور آزمائش اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں پر ہی ڈالتے ہیں۔ ان کو پتہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے نا ہماری ایک حد تک آزماتے ہیں، ہمیں جہاں لگتا ہے نا اللہ کو کہ ہم برداشت نہیں کر سکتے تو اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں آزماتا ہے۔ تو آزمائشوں اور پریشانیوں سے گھبرائیں نہیں، بلکہ خوش ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا ہے اور آپ اللہ تعالیٰ کے جو ہے نا پسندیدہ بندے ہیں۔ تو پریشانیاں ایسے ہی لوگوں پر آتی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیئر نہیں کرتے نا، جن کی تو اللہ تعالیٰ ان کو ایسے چھوڑ دیتے ہیں، ان کو سب چیزیں ملی ہوئی ہوتی ہیں، عیاشیاں ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، ان کو کوئی پریشانی بھی نہیں آتی، نہ وہ بیمار پڑتے ہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ آپ کی کیئر کرے نا، آپ کو بیماری بھی دیں گے، ساری چیزیں دیں گے، آپ کے گناہ دھلیں گے، تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں۔ تو کبھی بھی گھبرائیں نہیں پریشانیوں میں، اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کریں۔ میں نا بہت ساری چیزیں میرے مائنڈ میں آئی ہوئی ہیں، تو میں بہت ساری چیزیں ویڈیوز بناؤں گی، تو آپ لوگوں کو سن کر بہت مزہ آئے گا۔ تو اگر آپ لوگوں نے، جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو اگر میری پسند آئے تو لائک بھی کر دیے گا، کامنٹ بھی کر دیے گا۔ میرا جو تھا نا ڈیلی ولاگ کا چینل تھا، لیکن میرا ٹاپک جو ہے نا چینج ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ مجھے ان ٹاپکس پر ویڈیوز بنانے میں زیادہ مزہ آ رہی ہے۔ میں اپنی پرسنل جرنی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کری، مجھے میں نے کبھی پہلے سوچی نہیں تھی، لیکن اب میں جب اس تہجد کے بارے میں سوچ رہی تھی تو مجھے لگا کہ یار میری ایک جرنی ہے، کچھ بھی چیز کے بارے میں سوچ رہی ہوں تو ٹاپک ہوتا ہے میرے ذہن میں، تو میں سوچ رہی ہوں اس میں میری ایک جرنی ہے، تو میں شیئر کرتی ہوں، تو مجھے اچھا لگتا ہے، اور مجھے اپنے آپ کے بارے میں جاننے کو بھی ملتا ہے، مجھے پتہ چلتا ہے کہ ہاں یہ چیزیں میرے ساتھ ہو رہی ہیں، میں غور کرتی ہوں پھر۔ تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں جو ہے نا میں تہجد کا روٹین جب آپ لوگوں کو دکھاؤں گی، تو اور تہجد کی بارے میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی، جو اذکار میں کر رہی ہوں وہ سب چیزیں بتاؤں گی، اور اس کے فائدے بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ تو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیے گا، کامنٹ کر دیے گا، شیئر
شیئر کر دیے گا، سبسکرائب کر دیے گا، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔